वेलकम बैक टू द शो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात। मैं हूं इर्तिजा। एक मरतबा फिर बताता चलूं कि मौजूद हूं 90 पर। 90 उस जगह को कहा जाता है जहां से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने जन्म लिया, और ये वो हेड क्वार्टर है जिसको इस वक्त मुल्क की सियासत का दिल भी कहा जा सकता है। ये वो जगह है कि जिसकी बनाई गई एक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट इस वक्त पाकिस्तान की मुख्तलिफ जमातों के साथ जब कोएलिशन कर लेती है तो वो हुकूमतें अपने आप को पावरफुल समझती हैं। और अगर जब भी कभी ऐसा वक्त आता है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हुकूमत से अलहदगी का ऐलान करती है तो हुकूमतें कई मरतबा चल कर आईं यहाँ तक, और उन्होंने आके मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को मनाने की भरपूर कोशिशें की। इस मरतबा क्या होगा, क्या सूरत हाल होगी, उस पर तो हम गुफ्तगू कर ही रहे हैं, लेकिन सवाल हमारा वहीं से शुरू होगा कि अगर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जैसे कि अपोजिशन में जा रही है तो विफाक में लीडर ऑफ द हाउस किसे सिलेक्ट करेगी, क्या कहेंगे? देखिए, लीडर ऑफ द हाउस तो बहुत बात की बात आती है ना। सबसे पहली बात ये आती है कि आप जब किसी भी बुनियादी नुक्ते से इख्तिलाफ करते हैं तो उसके बाद अब आप अपोजिशन में जा रहे हैं। कल अनाउंस हुआ है, आज हमारे तमाम वज़रा ने इस्तीफ़े पेश किए हैं और गवर्नर साहब कल इस्तीफ़ा दे चुके हैं। अब हम जब हाउस में जाएंगे तो मैं ये समझता हूँ ये सवाल जो है ये क़ब्ल अज़ वक्त है। नहीं, जब आप देखें, जब आप किसी से जाके कोएलिशन करते हैं और आप किसी से जाके मिलाप करते हैं तो उसकी हिस्ट्री चेक करते हैं। फॉर एग्जांपल पीपल्स पार्टी से आपने मिलाप किया, आपने उनसे कहा जी हम आपके साथ इत्तेहाद नहीं, आपने हिस्ट्री चेक की होगी डेफिनेटली। मगर अब उसी जमात से आप अलहदगी का जो है वो ऐलान कर चुके हैं, तो आप आगे ऐसी कौन सी जमात देखते हैं कि जो आपके हम ख्याल हो सकती है एटलीस्ट अपोजिशन के अंदर? देखिए, आप जो बात पूछ रहे हैं ना, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। आपका अगर इशारा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ है, अगर चौधरी निसार को आप लीडर ऑफ द हाउस एक्सेप्ट कर लेंगे क्या? देखें, अगर आप MQM और मुस्लिम लीग नून के माबैन एक जो हिस्ट्री है अगर आप उसको देखते हैं तो आपको दिखेगा ये कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने अपने दरवाजे पर कभी कोई ताला लगाया नहीं है। ठीक है, हमारे दरवाजे हमेशा खुले रहे हैं। हमसे कोई आर्ग्यूमेंट करना चाहे, कोई बात करना चाहे किसी ऐसे इशू के ऊपर जो जेन्युइन अवामी हो, अवाम की आवाज़ हो, और ऐसे तमाम मामलात के लिए MQM के दरवाजे खुले हुए हैं, चाहे वो कोई भी हो। मगर देखिए, जमात कोई भी हो पाकिस्तान की, हर जमात तकरीबन यही नारा लगाती है कि हम आवाम के लिए काम करेंगे, हम आवाम को नल के लगा के देंगे, उनको सस्ती रोटी देंगे, उनको स्कूल देंगे, फैसिलिटीज़ देंगे। तो लीडर ऑफ द अपोजिशन अगर वहाँ पे चौधरी निसार हैं तो क्या आप उन बेंचेस पे बैठना पसंद करेंगे या नहीं? मैंने आपसे पहले कहा कि अभी हम जाते हैं, क्योंकि सब यही कहते हैं। हाँ मोइन साहब बताइए। नहीं, देखें, इसमें जो हाउस की ट्रेडिशन होती है, हाउस को चलाने का एक तरीक़ेकार होता है। जिस पार्टी की अपोजिशन में ज़्यादा नशिस्तें होती हैं, अल्टीमेटली लीडर ऑफ द अपोजिशन उन्हीं का होता है। और फिर ये हमारा भी जाहिर सी बात है, हम वहीं जाएंगे। लेकिन नहीं, ज़रूरी नहीं है। लेकिन हम बात कर रहे हैं आगे आने वाले ग्रैंड पार्टियों के इत्तेहाद की। मैंने आपको उस वक्त भी कहा कि हम अपोजिशन की या किसी पार्टी के मुखालिफ जाने की बात नहीं करेंगे। हम बात करेंगे मुल्क के मसाइल को हल करने के लिए, हम बात करेंगे मुल्क की खुशहाली के लिए, हम बात करेंगे बेरोज़गारी, लोड शेडिंग के ख़ात्मे के लिए, हम बात करेंगे गुड गवर्नेंस के लिए। अगर इन तमाम तर मामलात को सुलझाने के लिए हमें पाकिस्तान की किसी भी जमात के पास गुड गवर्नेंस नहीं हो सकी, बहुत लैक है। 63 बरस के पाकिस्तान में किसी वक्त हुई? कोई ऐसा वक्त आया? देखें, बदकिस्मती से बात मुझे कहना पड़ेगी कि गुड गवर्नेंस हमेशा आमरों के ज़माने में, आमरों के ज़माने में। यहाँ पे बहुत सारे अवाम के बहुत सारे लोग मौजूद हैं कि जो खुद को वोटर्स भी कहते हैं, अवाम का हिस्सा कहते हैं, और किसी चीज़ के ऊपर ऐलान नहीं करते कि हम बड़े हैं या हम छोटे हैं, लेकिन अपनी राय का इजहार हर एक को है, हर एक को हक हासिल है अपनी राय के इजहार का। क्या कहना चाहेंगे अगर जब हम यानी अपोजिशन के अंदर जब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बैठेगी जाके तो लीडर ऑफ द अपोजिशन कौन होगा? देखिए, लीडर ऑफ द अपोजिशन कोई भी हो, मैं अपनी दिल की बात ये कहने आया हूँ कि अल्ताफ़ हुसैन ने हमेशा सच का साथ दिया है, सच बात की है। पहला लीडर ऑफ अल्ताफ़ हुसैन है जिन्होंने आवाम के सामने सारी बात पेश कर दी कि हमें मुआहदा इस तरह किया जा रहा है, जिन्होंने नहीं मानी बात। इस तरह MQM की 2 सीट लेकर वो ये समझ रहे थे कि ये ज़्यादा काम करेंगे, ये 2 से 10 बढ़ जाएगी, 10 से 20 बढ़ जाएगी और पूरे पाकिस्तान में MQM का राज हो जाएगा, हक की आवाज़ हो जाएगी, हक आवाम की आवाज़ उठ जाएगी। उस आवाज़ को दबाने के लिए इन्होंने 2 सीट का मुआहदा करने की कोशिश की, जो अल्ताफ़ हुसैन ने हम अल्ताफ़ हुसैन को खराज तहसील पेश करते हैं, जिन्होंने हमारा साथ दिया और हम मरते दम तक उनका साथ देते रहेंगे। एक और सवाल आपसे पूछना चाहूँगा, अगर दोस्तों ने एक सीट मांग ली थी तो कोई देने में एतराज़ होता?
دیکھیں جن سے آپ اعتراض دوستی کا اعلان کرتے ہیں؟ جی میں آپ سے یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ اعتراض تو کسی چیز پہ نہیں ہو سکتا، لیکن ہر چیز کے پیچھے ایک لاجک ہوتی ہے، ایک تھیوری ہوتی ہے. یہ سوال جو آپ نے بھی ان سے کیا، میں اس کے بارے میں بھی ایک آپ کو پوائنٹ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سوال اس وقت کرنے سے قبل اگر آپ یہ سوال کرتے کہ پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نون انہوں نے عوام کے مفاد کے لیے کیا کام کیا، لوڈ شیڈنگ کے لیے کیا کام کیا، پولیٹیکل سچویشنز پہ کیا کام کیا، انٹرنیشنلی پولیٹیکل سچویشن جو ہم دیکھ رہے ہیں اس کے اوپر کیا ورک آؤٹ کیا، تو ان کی پروگریس نیل بیٹا سناٹا ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے ان کی آپ نے مختلف اسپیچز وغیرہ دیکھی ہیں آزاد کشمیر کی سیٹوں کے حوالے سے. لیٹ می کمپلیٹ ٹائم بہت فاسٹ ہو رہا ہے بیسیکلی. جی آپ یہ بتائیے کولیشن گورنمنٹ نے الیکٹریسٹی کے لیے، پانی کے لیے جو کام کیے، کوئی اس میں قابل ذکر کام؟ کوئی قابل ذکر کام نہیں. ہم سب رو رہے ہیں بیٹھ کے. آپ بزنس مین کو دیکھ لیں، آپ ایک یونیورسٹی اسٹوڈنٹ کو دیکھ لیں. جب متحدہ قومی موومنٹ کی بات نہیں مانی تو کیا اپوزیشن کے اندر بات مان لی جائے گی؟ متحدہ قومی موومنٹ کو تو کبھی کھل کے کام کرنے ہی نہیں دیا گیا، کبھی بھی کام نہیں کرنے دیا گیا. ان کو صرف ایز اے ڈمی کے طور پہ پیش کیا گیا پورے ملک میں، انٹرنیشنلی اسکرین پہ. اگر ان کے ہاتھ میں یہ ساری اتھارٹیز دے دی جاتی تو آج ہمارا ملک کہاں سے کہاں ترقی کر کے پہنچ چکا ہوتا. آج ہمارے اسٹوڈنٹس انٹرنیشنلی فورم پہ جو ہے وہ ایوارڈز جیت چکے ہوتے. آخر ایگزیکٹلی آپ نے اپنی رائے کا اظہار کیا، آپ کچھ بتانا آپ ابھی چاہیں؟ ایک سوال کر رہے تھے، اس کے اوپر میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں. جو آپ نے بھائی سے سوال کیا تھا کہ آپ 2 سیٹیں اگر آپ کو دے دی جائیں گی تو کیا الطاف حسین جو ہیں وہ الطاف حسین صاحب جو ہیں وہ معاہدہ کر لیں گے یا ایم کیو ایم جو ہے اس پر بات چیت کر لے؟ اصل مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ 2 سیٹوں کا نہیں ہے، مسئلہ ایم کیو ایم کا یا الطاف حسین کا. جیسے میں بحیثیت عوام کے ایک ووٹر کے میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ ایک عوامی نمائندہ، ایک عوام کا آدمی، پورا پاکستان اس وقت مجھے دیکھ رہا ہے، تو میں بحیثیت ایک ووٹر کے یہ کہتا ہوں کہ 63-64 سال میں ہماری ایک نسل دفن ہو چکی ہے. میں دوسرا ہوں، میرا بچہ جوان 25 سال کی عمر میں جا رہا ہے، وہ ماسٹرز کر رہا ہے. لیکن ایم کیو ایم جیسی تحریک کو اس ملک کے جو لوگ سربراہ آئے ہیں، جنہوں نے سیاسی پارٹیوں کو لیا ہے، پکڑا ہے اور جنہوں نے قیادت کی ہے، ہم نے ان کو دیکھا، ان کو پڑھا. ہم نے الطاف حسین بھائی کو بھی پڑھا، الطاف حسین صاحب کو بھی پڑھا. تو جو ہم نے ان کا نظریہ، فکر اور فلسفہ میں نے جہاں تک پڑھا اور میں یہ سمجھا ہوں کہ یہ ایک عملیت پسند تحریک ہے، ایک حقیقت پسند تحریک ہے. اور جو یہ سن 88 سے اس وقت متحدہ قومی موومنٹ نے جو اپوزیشن میں جانے کا فیصلہ کیا ہے وہ آپ کے حساب سے بالکل صحیح ہے؟ جی ہاں، یہ بھی دیکھیں میں ایک بات یہ کرنا چاہ رہا ہوں، تھوڑا سا مجھے ٹائم دیجئے. پورا پاکستان دیکھ رہا ہے، میں جس عمر کے اوپر اس سے میں چل رہا ہوں، میں اپنی جوانی اور 53 سال اپنی اس وطن میں گزار چکا ہوں. آج میرے بچوں کا پیچھے مستقبل یا میرے لوگوں کا یا میرے عوام کا جو مجھے درد ہے وہ یہ ہے کہ الطاف حسین جو 88 سے ایک بلدیاتی انتخاب کے ذریعے پاکستان کی سیاست میں داخل ہوتے ہیں ایک حق پرست تحریک کے نام سے، ٹھیک ہے، اور اس سے لے کر اور آج 2011 تک. بہت شکریہ سر. سچویشن یہاں پر پہنچ گئی ہے کہ حکومت وقت آمریت اور جبر کی سیاست کر رہی ہے. الطاف حسین صاحب نے اپنے بیانات میں کہا، تو کیا ذوالفقار علی بھٹو کا بھی یہی طریقہ کار تھا؟ کیونکہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ وہیں سے شروع کی جاتی ہے. کیا ذوالفقار علی بھٹو کے بتائے ہوئے راستے پر اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی عمل پیرا نہیں ہے؟ کیونکہ آپ نے ہسٹری چیک کی ہوگی جب آپ نے دوستی کی ہوگی. تو دیکھیے ذوالفقار علی بھٹو کا جو نظریہ، جو مشن مقصد تھا، اور اس وقت جو نظریہ مشن مقصد دکھ رہا ہے، اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. اس وقت انہوں نے جو جبر، جو ایک طریقے سے کسی پہ کوئی امبوز کرنا، کسی کو طاقت کے ذریعے کور کرنے کی کوشش کی ہے، اس کو ہم کنڈیم کرتے ہیں. یہ طریقہ کار مناسب نہیں ہے کسی بھی طور پر. یعنی زیڈ بھٹو کا طریقہ کار نہیں؟ نو. اوکے، زیڈ بھٹو کا طریقہ کار نہیں. آخری میں بات کرنا چاہوں گا ایک ننھے منھے شہری سے. کیا کہنا چاہو گے اس صورتحال پہ آپ؟ میں تو کہوں گا کہ جو بھی فیصلہ کیا الطاف بھائی نے صحیح کیا. اگر ہمارے حقوق کے لیے جد و جہد کوئی کر سکتا ہے تو وہ الطاف حسین بھائی کر سکتے ہیں. کشمیریوں کو آج تک آزادی نہیں ملی، کچھ نہیں کیا ان کے لیے. جو الطاف بھائی نے کیا حکومت سے علیحدگی کا فیصلہ، ہماری نہیں سنی جاتی تو یہی ہوگا. ٹھیک ہے، آپ نے بات سنی. تھینک یو ویری مچ فار آل آف یو. دونوں ایم پی ایز آپ کا بہت بہت شکریہ، اینڈ آل دا پیپل یہاں پہ جو موجود ہیں ان کا بہت بہت شکریہ. آپ نے بات سنی، آپ نے جوانوں کی، بوڑھوں کی اور بچوں کی گفتگو سنی، ایم پی ایس کی سنی، لیڈران کی گفتگو سنی. ان کے تمام موقف آپ کے سامنے موجود ہیں. یہ وہ موقف ہے کہ جو متحدہ قومی موومنٹ کا کور موقف ہے، اور ان کا کہنا یہی ہے کہ ہم اس راستے سے بالکل نہیں ہٹ سکتے. جو فیصلہ ہماری جماعت نے کیا ہے وہ سر آنکھوں پر ہے. اب بات یہاں تک آ چکی ہے کہ حکومت سے علیحدگی ہو چکی ہے، اپوزیشن میں جا کے بیٹھیں گے. لیڈر آف دا اپوزیشن کون ہوگا یہ پتہ چلے گا جب وہ جا کر ایوان کے اندر بیٹھیں گے. آپ نے اپنے پروگرام دیکھا. اگر آپ چاہتے ہیں کی جائے آپ کی بات تو مجھے ای میل کیجیے akb@samaj.tv کے اوپر. ضرور کی جائے گی آپ کی بات. اپنا بہت خیال رکھیے گا. مجھے اجازت دیجیے 90 کراچی سے. اللہ حافظ.